السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ناظرین کرام، یقول اللہ جل وعلا فی کتابہ الکریم، اس کے بعد فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، اور لوگوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ اور آخرت پر ایمان لائے اور حالانکہ وہ مومن نہیں ہوتے. یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں، اور حقیقت میں وہ غیر شعوری طور پر خود دھوکہ کھا رہے ہیں. اب یہ تیسری قسم لوگوں کی بتائی گئی. پہلی قسم ایمان والوں کی سورہ بقرہ میں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ومما رزقناہم ینفقون. یہ پہلی قسم ہے، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. یہ پہلی اور اعلیٰ قسم ہے. اور دوسری قسم جو ابھی بتائی گئی کہ وہ لوگ جو لوگوں میں سے کفر پر ہیں، کفر پر جمے ہوئے ہیں، آپ ان کو ڈرائیں نہ ڈرائیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ایمان لانے والے نہیں ہیں. تیسری قسم وہ لوگ ہیں جو ظاہر میں اپنے مومن ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور اندر سے وہ مومن نہیں ہیں، اور وہ دھوکہ دیتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کو دھوکہ دیتے ہیں یا مومنوں کو، وہ خود دھوکہ کھا رہے ہیں. یہ منافقین کی قسم ہے. تو تین صورتیں، ایک ایمان والے، ایک کفار، ایک منافقین. اللہ نے یہاں تیسری قسم کے لوگوں کا ذکر کیا گیا کیا کہ وما ہم بمؤمنین، یعنی دل سے وہ ایمان نہیں لائے، بس زبان سے ظاہری ایمان کو وہ ظاہر کرتے ہیں. تو یہ خود ہی دھوکہ کھا رہے ہیں، کسی کو یہ دھوکہ نہیں دیتے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں بیماری ہے، اللہ نے دیکھا کہ یہ بیماری چاہتے ہیں، مرض ہے تو مرض کو اللہ تعالیٰ نے بڑھا دیا. اس آیت میں اللہ نے منافقین کا ذکر کر کے ایمان کو اور واضح اور صاف کر دیا کہ دکھاوے کے لیے عبادت کرنے والا اور دو رخا انسان، ڈبل چہرے والا، یہ کبھی مومن نہیں ہو سکتا. اور کچھ نشانیاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی کہ ایمان والے یہ ہیں، اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون، پوری وضاحت کر دی. کفار یہ ہیں. اور منافقین کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آیت المنافق ثلاث، منافق کی تین نشانیاں ہیں. نمبر ایک، جب بات کرے تو جھوٹ بولے. نمبر دو، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے. نمبر تین، جب امانت رکھی جائے تو خیانت کر بیٹھے. یہ منافق کی نشانی ہے. تو اس آیت میں منافقین کی علامتوں کو بتایا گیا کہ آپ ان سے دھوکہ نہ کھائیے، یہ بھی ویسے ہی ہیں، آپ کے دشمنوں میں سے ہی ہیں. تو نفاق کو ثابت کیا گیا کہ اسلام کفر کے ساتھ ایک لوگوں کا طبقہ ہے جو منافق ہے، ظاہر میں ایمان والا ہے، اندر سے وہ منافق ہے. دوسرا مسئلہ جو ثابت ہوتا ہے ان آیتوں سے، صرف زبان سے اقرار کرنا کافی نہیں ہے. اسی لیے ایمان کہتے ہیں زبان، دل سے یقین اور تصدیق، زبان سے اقرار، اعضاء اور جوارح سے عمل. تو زبان سے اقرار کافی نہیں ہے کسی کے مومن ہونے کے لیے، بلکہ عمل صالح کا ہونا ضروری ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا. تیسرا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ دنیا میں انسان کے ظاہر پر حکم لگایا جائے گا. اگر منافق ہیں، وعدہ کریں تو وعدہ خلافی کریں، بات کریں تو جھوٹ بولیں، جھگڑا کریں تو گالی دے دیں، امانت رکھی جائے تو خیانت کریں، تو ایسا نہیں کہ اگر ایک صفت کسی کے اندر ہے تو آپ کافر سمجھ کے کنارے کر دیں. نہیں، ظاہر میں وہ اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہا ہے تو مسلمانوں کی حیثیت اس کی ہوگی، نماز پڑھیں گے، مسلمانوں کا حکم لگایا جائے گا. ہاں، اہم اور باریک امور میں مسلمانوں کے امیر ولی امر ان سے احتیاط برتیں گے، بڑے فیصلوں میں شریک نہیں کریں گے، اور قیامت کے دن ان کا فیصلہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا ان کے حق میں. چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ منافق مومن نہیں ہوتا ہے. اگر کوئی ایمان والا ہے تو منافق نہیں ہو سکتا، منافق ہے تو وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا. یعنی ایمان اور نفاق ایک دل میں جمع نہیں ہو سکتے، اور ایمان ایک بلند چیز ہے، نفاق ایک ذلت والی چیز ہے، دونوں چیزیں جمع نہیں ہو سکتے.
اللہ نے فرمایا کہ ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، ایک نشانی یہ بھی بتائی گئی کہ منافقین اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں جبکہ اللہ انہیں دھوکہ دے رہا ہے، منافق اللہ کو کیا دھوکہ دیں گے، خود دھوکہ کھا رہے ہیں اپنے کردار سے۔ جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کاہلی سستی کے ساتھ لوگوں کو دکھاتے ہوئے جائیں گے اور اللہ کو بہت کم یاد کرتے ہیں۔ اگر آپ کو اپنے ایمان کا جائزہ لینا ہے کہ ایمان کتنا ہے نفاق کتنا ہے نا، تو آپ کی نماز کس درجے کی ہے اسی سے فیصلہ کر لیجئے کہ آپ نماز کا انتظار کرتے ہیں یا نماز آپ کا انتظار کرتی ہے اور آخر میں پہنچتے ہیں۔ خشوع خضوع کیسا ہے، وضو کس طرح کرتے ہیں، نماز کے بارے میں فکر کیسی ہے، رکوع سجدہ اطمینان اللہ کا ذکر، یعنی ایک نماز ہی فیصلہ کر دیتی ہے آدمی کے مومن اور منافق ہونے کا۔ اس لیے ہم میں سے ہر آدمی اپنی نمازوں کا جائزہ لے لے کہ کس درجہ کی ہماری نماز ہے اور ہم کس درجے کے مومن ہیں۔ پانچواں مسئلہ جو آخر کی آیت یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ دھوکہ، منافق یہ سمجھتا ہے کہ وہ اللہ کو دھوکہ دیتا ہے یا اللہ کے نیک بندوں کو دھوکہ دیتا ہے، حالانکہ وہ خود دھوکہ کھاتا ہے، اللہ کو کوئی کیسے دھوکہ دے گا۔ اسی لیے ومن يعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب، اللہ کے شعائر کی، اسلامی احکام کی تعظیم کرنے والا ہی متقی ہوتا ہے۔ آپ وضو جلدی جلدی کریں، ایک بار ہاتھ دھلیں یا بے وضو کے پڑھ لیں، کوئی ٹوک نہیں رہا ہے، کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، آپ کے دل کا تقوی فیصلہ کرے گا کہ آپ کس درجے کے مومن ہیں۔ نماز جلدی جلدی پڑھیں، رکوع سجدہ کریں نہ کریں، اطمینان سے پڑھیں، یہ آپ کا اپنا معاملہ ہے رب کے ساتھ، لیکن بدلہ آپ کے خشوع خضوع کی وجہ سے ملے گا۔ تو اللہ کے احکام اور شعائر کی تعظیم کرنا، اللہ کا خوف کھا کر کے اس کو اچھی طرح سے ادا کرنا، یہ ایمان ہے۔ اور جلدی جلدی ادا کرنا، لاپرواہی سے زندگی گزارنا، عبادتوں میں لاپرواہی کرنا، یہ نفاق ہے۔ اور چھٹا مسئلہ جو ثابت ہوتا ہے، آخری آیت ترتیب میں چھٹا ہے، ورنہ یہ آخری آیت کا دوسرا مسئلہ، کہ منافقین اللہ کے دشمن ہیں، ایمان والوں کے دشمن ہیں۔ منافقین کبھی مسلمانوں کے دوست نہیں ہو سکتے، وہ مسلمانوں کے بیچ میں رہتے اور مسلمانوں کی خبروں کو غیروں تک پہنچاتے تھے۔ اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون۔ منافقین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آتے تو کہتے ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن اللہ یہ گواہی بھی دیتا ہے کہ یہ منافقین جھوٹے ہیں۔ تو اللہ کو دھوکہ دینے والا خود دھوکہ کھاتا ہے، اور نفاق ایسی چیز ہے کہ جس کے دل میں نفاق پیدا ہوگا تو اس کے دل میں مرض اور بیماری پیدا ہو جائے گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔